अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम कहता हूँ अपने YouTube चैनल इंस्पायर विद आसिम में। दोस्तों, आपसे वादा किया गया था कि वो तमाम स्टूडेंट्स जो कि MD कैट एंट्रेंस टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं, उन सब के लिए एंट्री टेस्ट के बाद कौन सी ऐसी फील्ड्स हैं जिनका वो इंतखाब करेंगे, और इस हवाले से हमने दोबारा अगेन जो है वो दावत दी है अब्दुर्रहमान साहब को। सर वेलकम कहता हूँ अपने YouTube चैनल में आपको। जी थैंक यू वेरी मच आसिम साहब, इट्स इमेंस प्लेजर टू बी ऑन दिस प्लेटफॉर्म अगेन। जी तो सर, मेरा आज का आपसे क्वेश्चन ये है कि वो तमाम स्टूडेंट्स जो कि इस टाइम भरपूर तैयारी कर रहे हैं एंट्रेंस टेस्ट की, जब वो इसको क्लियर कर लेते हैं तो इसके बाद उनके पास कौन सी ऐसी ऑप्शंस हैं, वो कौन सी ऐसी फील्ड्स हैं जिनको उनको इंतखाब करना चाहिए और उनका स्कोप क्या है। जैसा कि हम बात कर रहे हैं यहाँ पर मेडिकल साइंसेस के अंदर उनका क्या स्कोप है, अलाइड साइंसेस में, बायोलॉजिकल साइंसेस में, तो ये स्टूडेंट्स को किन बुनियाद पे वो फील्ड्स का इंतखाब करना चाहिए और आइंदा फ्यूचर में उसका क्या स्कोप होगा। जी सर। सो आसिम साहब थैंक यू वेरी मच, इट्स बीन इमेंस प्लेजर टू बी ऑन द शो अगेन, और बहुत सताइश आपको और आपकी टीम को कि आप इतने अहम मौजू को दोबारा से स्क्रीन के ऊपर लेके आए। अच्छा, मैं इस बात में जाने से पहले, इस सवाल का जवाब देने से पहले कि कौन कौन से ऑप्शंस, कौन कौन सी दूसरी अपॉर्चुनिटीज मौजूद हैं एक ऐसे बच्चे को जिसने MD कैट की तैयारी की है, सो अदर देन MBBS कौन कौन सी ऐसी फील्ड्स, डोमेन्स, डिग्री प्रोग्राम्स हैं जिसको वो टारगेट कर सकते हैं, इसकी तरफ मैं आता हूं। बट बिफोर गोइंग इनटू दैट, मैं अपने सुनने वालों को ये बताना चाहता हूं कि देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ गोल्स। आपका ख्वाब, आपका ड्रीम एक है टू गेट एडमिटेड इनटू अ मेडिकल कॉलेज, पब्लिक सेक्टर का मेडिकल कॉलेज आपका ख्वाब है, बट देयर कुड बी मल्टीपल वेज, देयर कुड बी मल्टीपल, जो तरीकाकार है वो डिफरेंट हो सकता है। प्राइमरी गोल होता है, सेकेंडरी गोल होता है, टर्शरी गोल होता है। और प्राइमरी गोल is to get admitted into a public sector medical college, उस पर कोई दूसरी राय, बट देयर मस्ट बी अ बैकअप प्लान। अगर एक दरवाजा बंद होता है, देयर आर मल्टीपल अदर अपॉर्चुनिटीज। जिस तरह मैंने अपनी लास्ट पॉडकास्ट में कहा कि अगर इफ देयर इज डार्कनेस ऑल अराउंड, देयर इज वन सनशाइन रे जो जिसको आप, सो ये आप पर है कि आप उसका इंतखाब करते हैं या आप तारीकी को देखते हैं। सो देयर आर ऑलवेज मल्टीपल अपॉर्चुनिटीज जो बैकअप पर मौजूद होती हैं, और दे कैन लीड यू इनटू अ गुड मेडिकल कॉलेज एज वेल। मैं उसके ऊपर आता हूँ। जिस तरह आपने बात की कि मेडिकल साइंसेस की अगर हम बात करें तो अल्टीमेटली प्राइमरी गोल हमारा क्या है, दैट इज MBBS के बाद आपके पास BDS का ऑप्शन है, आपके पास DVM का ऑप्शन, दैट इज डॉक्टर ऑफ वेटनरी मेडिसिन। और मैं अपने सुनने वालों की तस्हीह करता चलूं कि ये डंगर डॉक्टर नहीं होते, डंगरों के डॉक्टर्स होते हैं। सो इनको इस तरह से कहा जाता है, दे आर वेरी गुड पीपल। बहुत पोटेंशियल है इन लोगों में भी और इस डोमेन में भी। आसिम साहब, अगर आप बात करें नेशनली इस चीज के स्कोप की और इंटरनेशनली इस चीज के स्कोप की, सो इट हैज गॉट इमेंस स्कोप नेशनली एंड इंटरनेशनली, तो बड़ी रिस्पेक्टेबल फील्ड है ये। मैं ग्लोबली अगर बात करूं यहाँ पे, तो जो DVM है स्पेशली, जिन कंट्रीज में इसका स्कोप बहुत ज़्यादा है, आई थिंक सो कि वो ऑस्ट्रेलिया जो है नंबर 1 पे है। ऑस्ट्रेलिया इज वन ऑफ दोस कंट्रीज, राइट। सो जिनके अंदर इकोनॉमिकली जो कैटल है वो बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट कर रहा होता है, मीट वाइज, मिल्क वाइज, सो ब्रेड एंड बटर जहां पर चल रहा है, सो वहां पर अल्टीमेटली इन चीजों की बहुत ज्यादा, ये बहुत बड़ा एक्सपोर्टर भी है। दैट्स करेक्ट। सो अगर मजीद हम अगर आगे चले, DVM के बाद आपके पास DPT का ऑप्शन है, डॉक्टर ऑफ फिजियोथेरेपी। आपके पास D फार्मेसी का ऑप्शन है। सो दीज आर वन ऑफ द सीक्रेट फील्ड्स, ये बड़ी इंपॉर्टेंट और बड़ी वन ऑफ द टॉप क्लास फील्ड्स हैं जो आप MBBS के अलावा ऑप्ट कर सकते हैं। अगर मैं अलाइड हेल्थ साइंसेज की तरफ जाऊं तो उसके अंदर तो एक पूरी दुनिया आबाद है। अब हम उस पे हर फील्ड पे तो बात शायद नहीं कर पाएंगे, दामने वक्त में इतनी इजाजत नहीं होगी कि हम एक एक फील्ड को खोल कर बयान करें, लेकिन सुनने वालों के लिए जस्ट एज अ क्लू, जस्ट एज अ पॉइंटर, मैं चंद फील्ड्स के नाम लेता हूं जो ऑप्शंस विद इन पाकिस्तान और आपके इवन पब्लिक सेक्टर मेडिकल कॉलेजेस के अंदर जो ऑप्शंस मौजूद हैं। उसके अंदर हेयरिंग साइंसेज है, जिसको लोग आमतौर पर ऑडियोलॉजी के नाम से भी जानते हैं। आपके पास विजन साइंसेज है, आपके पास स्पीच एंड लैंग्वेज थेरेपी का ऑप्शन मौजूद है, आपके पास कार्डियक परफ्यूजन का ऑप्शन मौजूद है, मेडिकल लैब टेक्नोलॉजी है, मेडिकल इमेजिंग टेक्नोलॉजी है, रेडियोलॉजी है, एनेस्थीसिया स्टडीज है, डेंटिस्ट्री, डेंटल टेक्नोलॉजी है, डेंटल हाइजीन है, और इसके अलावा और बहुत सारी डोमेन्स हैं जो अलाइड हेल्थ साइंसेज की डोमेन के अंदर मौजूद हैं। मजीद अगर हम आगे चलें, बायोलॉजिकल साइंसेज की अगर आप बात करें तो उसके अंदर बायोटेक्नोलॉजी है, बायोकेमिस्ट्री है, उसके बाद उसके अंदर एनवायरमेंटल साइंसेज है, जोलॉजी है, बॉटनी है। मजीद आगे चलें तो पोल्ट्री है, एग्रीकल्चर है, मेरीन साइंसेज है, फिशरीज है, एंड देयर आर मेनी अदर फील्ड्स जो डायरेक्टली इन्वॉल्व है, और इनके स्कोप्स भी बहुत ज्यादा है। अगर आप दौरे हाजिर की बात करें तो सर्जरी से ज्यादा फिजियोथेरेपी को प्रेफर किया जाता है कि आप विदाउट कट किए
اگر کسی چیز کا علاج کر سکتے ہیں تو دیٹ شوڈ بی یور پرائمری آپشن. تھرو تھراپی یا تھرو ایکسرسائز جو ہے وہ جو علاج کر سکتے ہیں. بیسیکلی میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ جو آپ نے ابھی ہمیں بی ایس جو کورسز گنوائے جن میں ہم بات کر رہے ہیں یہاں پہ کارڈک پرفیوم کی, اس کے علاوہ جو ہے یہ ڈی پی ٹی, یہ وہ ایسی فیلڈز ہیں جو کہ ان ایم بی بی ایس اور بی ڈی ایس سے بھی جن کا اسکوپ زیادہ ہے. ایبسولوٹلی. جس طرح سے میں آپ کو اسی طرف میں بات کو گفتگو کو میں اسی ڈائریکشن میں کر رہا ہوں کہ کوئی بھی اگر آپ ہاسپٹل کی ایگزامپل لیں, نیم اینی ہاسپٹل, نیم اینی گڈ کلینک, نیم اینی ہیلتھ کیئر فیسلٹی, سو وہاں پر صرف ایک ایم بی بی ایس ڈاکٹر یا ایک اسپیشلائزڈ ڈاکٹر نہیں بیٹھا ہوا. اگر ایک آپریشن پرفارم ہو رہا ہے, اگر آپ اسی چیز کو صرف آپ سوچ لیں تو اس کے اندر ایک اسپیشلسٹ بھی موجود ہے. اگر ایک ہارٹ سرجری پرفارم ہو رہی ہے تو ایک کارڈیولوجسٹ تو بہر طور موجود ہے, پرفیوژنسٹ بھی موجود ہے, اینستھیزیا اسٹڈیز کا بندہ بھی موجود ہے, آپریشن تھیٹر ٹیکنالوجسٹ بھی وہاں پر موجود ہے, وہاں پر او ٹی ٹی جو جس آپریشن تھیٹر ایکسپرٹ وہ وہاں پر موجود ہے, ہائیجین ایکسپرٹس وہاں پر موجود ہیں. اور اس کے بعد لیٹر آن جب وہ سرجری پرفارم ہو گئی تو نیوٹریشن اینڈ ڈائٹیٹکس والے اس کے اندر انوالو ہیں کہ اس کو ہیل تھرو فوڈ ہیلنگ کس طرح سے کرنی ہے. کوئی ڈائبٹیک ہے اس کے اندر نیوٹریشن اینڈ ڈائٹیٹکس انوالو ہے. کسی کو کوئی فزیکل پرابلم آ گئی, کوئی جسمانی کمزوری فیل ہو رہی ہے تو فزیو تھراپسٹ وہاں پر انوالو ہے وہاں پہ, رائٹ. سو ان دیز آل آف دیز فیلڈز آر انٹر. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اسٹوڈنٹس جو ہیں, جیسے کہ آپ نے بڑی اچھی ہمیں جو ہے یہ اس طرح فوکس کروایا کہ بھائی ایک سرجری جب وہاں پہ ہم دیکھتے ہیں تو ایک ٹیم پوری موجود ہے, اور اس ٹیم کے اندر جو ہے خالی ایک ڈاکٹر جو ہے جو ایکسپرٹ ہے, جو ایکسپیرینس ڈاکٹر ہے, اس کے علاوہ جو ادر ٹیمز کے اندر ممبر شامل ہیں ان کی اسٹڈیز, یعنی کہ وہ اسٹڈیز کر کے بھی وہ لوگ آگے آ رہے ہیں. آلسو اگر ہم اس کو سمرائز کریں عاصم صاحب, ان کے بغیر وہ آپریشن ممکن نہیں ہے. بالکل. So you are one of the major stakeholder in that phenomena, right? So آپ نے یہ سوچنا, اس چیز کو سوچنا کہ شاید کسی چیز کا سکوپ نہیں ہے, شاید میرا پوٹینشیل, میرا کیلیبر, میرا ایپٹیٹیوڈ شاید اس لیول کا نہیں ہے, that is a very wrong approach. سکوپ کا اکثر میرے سے پوچھا جاتا ہے کہ سر بچے بھاگے بھاگے آتے ہیں, ہم جیسے کوئی سیمینار کر کے اترتے ہیں, کوئی کلاس پڑھا کے نکلتے ہیں تو بچے بھاگے بھاگے آتے ہیں کہ سر آپ مجھے اس فیلڈ کا سکوپ بتا دیں. سکوپ فیلڈ کا نہیں ہوتا عاصم صاحب, سکوپ انڈیویجول کا ہے. اگر آپ نے بی ایس اسلامیت کیا ہے, اگر آپ نے بی ایس انگلش لٹریچر کیا ہے, اینڈ یو آر ویری گڈ ایٹ یور فیلڈ, یو آر ایٹ اٹس ایپیٹمی, آپ کی ڈیمانڈ ہوگی, آپ کا نام ہوگا, اور جب آپ کا ڈیمانڈ اور آپ کا نام ہوگا الٹیمیٹلی آپ فائنینشلی ویل آف خود بخود ہو جائیں گے. یہ ایک آٹومیٹڈ پروسیس ہے. بٹ اف یو آر اے ڈاکٹر, لیکن آپ اگر ایک اچھے ڈاکٹر نہیں ہیں تو ایم بی بی ایس کرنے کے باوجود, ڈگری ہونے کے باوجود, گلے میں اسٹیتھ ہونے کے باوجود, لیب کوٹ پہننے کے باوجود آپ کا سکوپ نہیں. میں بالکل ایسے ہی دیکھتا ہوں کہ ہم اپنے روٹین چیک اپ کے لیے جاتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی فلاں ڈاکٹر بڑا مشہور ہے, اس کے ہاتھ میں اللہ نے بڑی شفا رکھی ہوئی ہے, بڑا قابل ڈاکٹر ہے. تو اٹ مینس دیٹ کہ سیم فیلڈ کے جو ہے وہ کئی ڈاکٹرز ہیں, لیکن اس میں سے جو ریناؤن ہے وہ ایک اور دو ہی کیوں ہیں؟ اٹس اباؤٹ ایکسلنس. It's about how you present it. It's about how affectionate you are toward your field. آپ نے absorb کتنا کیا اور آپ نے deliver کتنا کیا. No matter the field, no matter the scope, no matter the demography, کہ آپ کس ملک میں ہیں, کس social status سے تعلق رکھتے ہیں. آپ کی financial stability کا اگین آپ کے scope سے کوئی تعلق نہیں. آپ کے اسکول کالج کا اگین آپ کے scope سے کوئی تعلق نہیں. It's you and your dream and the commitment with that dream. That's it. اس کے علاوہ کوئی چیز میٹر ہی نہیں کرتی. So all you have to do for your scope, for your potential, for your time management, for your anxiety management, for your stress management, for your exam management, name anything. All you have to do is that to be committed toward your dream. اپنے گول کے ساتھ honest رہیں, اس کے ساتھ committed رہیں. It means that کہ جتنی محنت کی جائے, جتنا فوکس رکھا جائے, آپ اتنا محنت کر کے اس فیلڈ میں ٹاپ کالج میں جائیں. Absolutely. اس کے بعد جب آپ اس فیلڈ میں جاتے ہیں تو اس میں آپ نے بہت زیادہ محنت کرنی ہے تاکہ وہاں پہ آپ کی ڈیڈیکیشن, آپ کی ہارڈ ورکنگ جو ہے وہ آپ کو ان میں سے جو ہے سب سے بہتر بنائے. مجھے حضرت اقبال کا ایک شعر یہاں پہ یاد آ رہا ہے کہ علامہ صاحب فرماتے ہیں کہ کر پہلے مجھ کو زندگی جادواں عطا, پھر ذوق و شوق دے دل بے قرار کا, کانٹا وہ دے کہ جس کی کھٹک لازوال ہو, یا رب وہ درد جس کی کسک لازوال ہو. سو آپ خدا سے کیا مانگ رہے ہیں کہ مجھے ایسا خواب دو, مجھے ایسی منزل دو, مجھے ایسی جستجو دو, مجھے ایسا پیشن دو کہ that drives me toward it.
اگر آپ کا خواب ہے آپ کی نظر کے اندر, اگر آپ کی منزل آپ کی نظر میں, خواب تو عاصم صاحب وہ نہیں ہے جو آپ سوتے ہوئے دیکھتے ہیں, خواب تو وہ ہے جو آپ کو سونے نہیں دیتا. کیا بات ہے. خواب تو وہ ہے جو آپ جیتے جاگتے دیکھتے ہو, خواب تو وہ ہے جو آپ چلتے پھرتے دیکھتے ہو, خواب تو وہ ہے جو آپ اٹھتے بیٹھتے دیکھتے ہو, خواب تو وہ ہے جو آپ مجمع میں بیٹھ کر دیکھتے ہو, اور پھر وہ آپ کو سونے نہیں دیتا. آپ آئسولیشن میں جاتے ہو خواب کے لیے, آپ چلتے ہو خواب کے لیے, آپ جاگتے ہو خواب کے لیے, آپ محنت کرتے ہو خواب کے لیے. اٹس آل اباؤٹ یور ڈریم اینڈ یور کمٹمنٹ ٹوورڈ اٹ. اور اگر آپ اتنے کمیٹڈ ہیں اپنے ڈریم کے ساتھ, دیر از ناٹ اے پاسبلٹی کہ آپ اس کو حاصل نہ کر سکیں. وہ لوگ جو یہ کہتے ہیں کہ میں اگر ڈاکٹر بننا چاہتا تو اگر میرے فائنینشیل حالات بہتر ہوتے تو میں ضرور بن جاتا یا بن جاتی, اگر میرے گھر کا ماحول بہتر ہوتا تو میں ضرور ڈاکٹر بن جاتا. یہ فالس آرگیومنٹس ہیں, یہ فالس کلیمز ہیں, فالس بلیمز ہیں. It is just the dream and the commitment toward it. ہمارے پاس there are numerous examples کہ جو بچے کسی گاؤں سے بلانگ کرتے تھے, کسی ریموٹ ایریا سے بلانگ کرتے تھے, جہاں پر بجلی کی سپلائی نہیں تھی, جہاں پر انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی نہیں تھی, وہ بچے وہاں سے اٹھے اور انہوں نے کنگ ایڈورڈ میں ٹاپ کیا. اور ہمارے پاس ایسے بھی بچے ہیں جو مرسیڈیز اور BMW میں آتے دیکھے ہم نے, بٹ دیر از نو اکیڈیمک اچیومنٹ ان دا ہول ریکارڈ. میں آپ کے بہت زیادہ ماشاء اللہ آپ نے آؤٹ اسٹینڈنگ جو ہمیں یہ شعر سنایا ہے, اس نے تو ایک ہمارے اندر برق جو ہے وہ پیدا کر دی ہے. میں اس ڈیڈیکیشن اور اس ہارڈ ورک کے اوپر آپ کو ایک چھوٹی سی سٹوری سناتا ہوں کہ جب میں بہاولپور میں اینٹی ٹیسٹ پڑھا رہا تھا تو وہاں پہ صبح ارلی مارننگ, صبح 6 بجے کا ٹائم ہے, اور پہلی کلاس میں جب میں جاتا ہوں تو وہاں پہ ایک بچے کو میں دیکھتا ہوں اور اس نے ٹوٹی ہوئی چپل پہنی ہوتی ہے اور شلوار قمیض بالکل رف سی. آپ دیکھ کے آپ کو ایسے لگے گا جیسے کوئی یہ ریڈی والا اٹھ کے آ گیا ہے کوئی. اس بچے سے میں نے کہا بیٹا آپ کی چپل ٹوٹی ہوئی ہے. لیکچر میں نے پڑھایا, کمپلیٹ کیا, اس سے میں نے کہا بیٹا آپ کی چپل ٹوٹی ہوئی ہے. کہتا سر یہ جو میں نے لباس پہنا ہے اور یہ جو میں نے چپل پہنی ہے نا, یہ میرے جو ڈریم میں نے دیکھا ہوا ہے, جو میں انشاءاللہ آگے ٹارگٹ اچیو کروں گا, اس کے درمیان حائل نہیں ہوگی. مجھے صرف اور صرف اس چیز کی جستجو ہے کہ کب یہ MD کیٹ ہو اور کب میرا داخلہ جو ہے وہ ٹاپ میڈیکل کالج میں ہو. اور آپ سرپرائز ہوں گے یہ دیکھ کے, اس کا ایڈمیشن ہو گیا سر اس کا ایڈمیشن علامہ اقبال میڈیکل کالج میں ہوا. اور وہ بچہ مجھے پہلے کہہ رہا تھا کہ سر انشاءاللہ اللہ سے ڈر کے میں بہت زیادہ محنت کر رہا ہوں, دعا گو ہوں, اور آپ کو ایک دن انشاءاللہ آپ خود دیکھیں گے کہ یہ نام عرفان کے ساتھ ڈاکٹر عرفان لگا ہوگا. اور میں یقین ماننے کے سرپرائز ہوا, نہ صرف اس نے MD کیٹ میں پوزیشن لی بلکہ اپنے MBBS جو ایگزامز ہیں اس کے بھی فرسٹ اور سیکنڈ ایئر میں وہ ٹاپر تھا. عاصم صاحب اس پہ تو ایک پراپر الگ سے بھی سیشن ہو سکتا ہے, تو ہمارے ہر سیشن میں ایک بات ایسی نکلتی ہے جس کے لیے ہمیں الگ سے ٹائم ایلوکیٹ کرنا پڑتا ہے. سو یہ سکسیس سٹوریز پہ بھی ہم بات کر سکتے ہیں کہ ہاؤ ٹو مینیفیسٹ یور مینیفیسٹیشن بیکمز یور ریئلٹی. جو آپ سوچتے ہیں, جو آپ گمان کرتے ہیں, اور ہم تمہیں وہی عطا کرتے ہیں جس کا تم گمان کرتے ہیں. کیا بات ہے. تو اس گمان پہ بھی ہم ایک الگ سے بات کر سکتے ہیں. There are several stories جو ہم آپ کے ساتھ. میرا آپ سے ایک کویسچن ہے سر کہ آپ مجھے صرف ٹاپ 10 میڈیکل فیلڈز بتا دیں ان بچوں کے لیے کہ جس کو وہ سلیکٹ کر سکتے ہیں, ٹاپ 10 فیلڈز جن کا اسکوپ بھی ہے. اچھا ٹھیک ہے, میں ٹاپ 10 فیلڈز عاصم صاحب کمٹ نہیں کرنا چاہتا. اوکے, جس طرح سے میں نے آپ کی بات کی کہ میں ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو. اوکے, اس وقت جتنا کارڈیولوجسٹ کا ہونا ضروری ہے ہمارے معاشرے میں یا کسی ہسپتال میں, کسی کو اگر ہارٹ اٹیک ہوتا ہے, کسی کو دل کا مرض ہوتا ہے, سو ہارٹ از اے وائٹل آرگن, اور اس کے ٹریٹمنٹ کے لیے آپ کو کارڈیولوجسٹ کی ضرورت پڑتی ہے, اور باہر طور یہ فیلڈ بہت اہمیت کی حامل ہے. لیکن اس وقت اسی مرض سے زیادہ امپورٹنٹ ایک اور مرض ہے جو ہمیں لاحق ہے, اینڈ دوز آر انوائرمنٹل کرائسس. اس وقت ہمارے گلیشیئرز پگھل رہے ہیں, اس وقت ہمارا ٹیمپریچر ریز ہو رہا ہے. اس دفعہ جیسی گرمیاں تھیں, کیا آپ نے پہلے اپنی زندگی کے اندر ایسی ہیٹ ویوز آپ نے ایکسپیکٹ کی تھی یا کبھی ایکسپیرینس کی؟ ڈراسٹک چینج آ رہا ہے, ڈراسٹک چینج ہے. سو اس کا مطلب یہ ہوا کہ انوائرمنٹل سائنسز ہیز گاٹ امینس اسکوپ ایٹ دس مومنٹ. یہ میری اور آپ کی بدقسمتی ہے کہ ہمارے معاشرے اور ہمارے ملک میں نیشنل لیول پہ ایسی کوئی پالیسی, ایسی کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے بدقسمتی کے ساتھ. بلکہ میں اپنے اس اسکرین کے تھرو, آپ کے توسط سے, آپ کے پروگرام کے توسط سے, اس پوڈ کاسٹ کے توسط سے انوائرمنٹل منسٹری کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ خدا را ان چیزوں پہ دھیان دیں. ریسرچرز کو بلائیں, یونیورسٹیز کے اندر آپ کیمپس کریں اور دیکھیں کہ بچے کیا ماڈیولز ڈیولپ کرتے ہیں, کیا سجیشنز ڈیولپ کرتے ہیں, اس پہ ریسرچ کرائیں اور ان کو یوٹیلائز کریں. سو انوائرمنٹل سائنسز کا اس وقت بہت ان ڈیمانڈ ہے. اگر میں بایو ٹیکنالوجی کی بات کروں, بایو کیمسٹری کی بات کروں, اور میں بایو میڈیکل سائنسز کی بات کروں, تو کووڈ کے اندر
हमारी यूनिवर्सिटीज़ के अंदर ये क्रेडिट भी जाता है, ये टैलेंट हमारे मुल्क में मौजूद है। जो कोविड वैक्सीन पाकिस्तान के अंदर डेवलप की गई, तो वो हमारे ही अपने बायोटेक्नोलॉजिस्ट थे और बायोकेमिस्ट थे जिन्होंने रिसर्च की, जिन्होंने साबित किया कि इस कौम के बच्चों में वो पोटेंशियल, वो कैपेसिटी मौजूद है और यहाँ पर बनाई और नेशनली और इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज भी हुई, सताइश भी हुई। सो हमारे दरमियान वो तमाम सो अगेन आसिम साहब, जिस तरह से मैंने कहा कि प्राइमरी गोल पे तो मैं एम्फेसिस करूंगा कि दैट इज एमबीबीएस, लेकिन उसके बाद आप देखें कि आपकी कंफर्ट जोन क्या है, अपना स्वॉट एनालिसिस करें, स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी, थ्रेट, ओके, एनालिसिस करें कि किस चीज में स्ट्रांग है, किस चीज में वीक है, कौन सी आपकी अपॉर्चुनिटी हो सकती है, थ्रेट क्या हो सकता है। सो अपनी स्ट्रेंथ्स को अपने साथ सेव रखें, उनको रिटेन रखें, जो अपॉर्चुनिटी, जो आपका थ्रेट और आपकी वीकनेस है उस पर काम करें, राइट। सो ये चीज है। सो अगेन यहां पर जो स्कोप है, जो अपॉर्चुनिटी है, जी, वो अगेन इंडिविजुअलिस्टिक है, वो बच्चा डिसाइड करेगा, उसका इंटरेस्ट डिसाइड करेगा कि वो उसके अंदर कितना एक्सेलरेट करता है। स्कोप हर चीज का मौजूद है, डिग्रीज तमाम मौजूद है। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं, हमें ये पता है कि हमने अगर एमबीबीएस करना है तो किंग एडवर्ड जाना है, ओके, राइट। तो उसके अलावा तो हमें नहीं पता कि शायद कोई और फील्ड्स हैं या नहीं है। कार्डियक परफ्यूजन की भी 5 सीट्स मौजूद हैं किंग एडवर्ड में। अगर आप कार्डियक परफ्यूजनिस्ट बनते हैं किंग एडवर्ड से, तब भी तो स्टेथ पहनने का मौका मिलेगा, तब भी तो व्हाइट लैब कोट पहनने का मौका मिलेगा, और तब भी तो आप किंग एडवर्ड में पढ़ रहे होंगे। सो अगेन इस तरह डीपीटी भी है, इस तरह तो दैट्स टोटली अप टू यू कि आप टारगेट क्या कर रहे हो, किस रास्ते। मैंने कहा प्राइमरी ऑप्शन है और फिर साथ साथ सेकेंडरी ऑप्शन भी है। सो दिस इज हाउ इट गोस। अच्छा, मेरा आपसे एक और क्वेश्चन है कि फ्यूचर में जैसा कि आप देख रहे हैं कि कई मेडिकल स्टूडेंट्स भी जो है वो कंप्यूटर साइंस की तरफ गए, आईटी की तरफ गए, और इवन के यूईटी में जो है मेडिकल के स्टूडेंट्स के लिए जो है उन पे ये शर्त ख़त्म होगी कि भाई आप आइंदा जो है वो बीएस प्रोग्राम्स के अंदर कंप्यूटर साइंस में आप दाखिला ले सकते हैं। ये एक नई, मैं देख रहा हूँ कि चेंज आई। पहले तो इस वाले से थोड़ी सी गुफ्तगू चाहिए आपसे। नंबर 2 पे मुझे ये बताइएगा कि आने वाले दौर जो है उसमें एआई का क्या रोल होगा इन मेडिकल की फील्ड्स में? आया कि वो हमारे लिए आसानी पैदा करेंगे कि इस प्रोसेस को मज़ीद कम्प्लेक्स कर देंगे? आसिम साहब, बड़ा खूबसूरत सवाल किया आपने और बड़ा तड़कता भड़कता सवाल किया आपने, और मैं बाहर तो और ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था कि इस पॉडकास्ट के अंदर इतना सेंसिटिव सवाल आप मेरे से करते हैं। जी, और मुझे बड़ा सेंसिटिव होकर इसका जवाब देना पड़ेगा, और उसकी मल्टीपल रीजंस हैं। जी, इसका एक सिंपल सा जवाब ये है सर कि आइदर इट्स मेडिकल और इट्स इंजीनियरिंग और इट्स सम आर्ट्स डिग्री। ओके, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बगैर कुछ नहीं हो रहा इस टाइम। ओके, सो ह्यूमंस आर गेटिंग रिप्लेस्ड बाय एआई। अगर मैं आपको एक एग्जांपल दूं, Amazon का जो सबसे बड़ा वेयर हाउस है जी, उसके अंदर जो टोटल ऑपरेशंस हैं वो एआई रोबोट्स चला रहे हैं। एक्सीलेंट। अ स्टोर विद मोर देन 10 मिलियन पार्सल्स, उसका रिकॉर्ड, कौन सी चीज कहां पड़ी है, किसके नाम की है, कहां जानी है, एक्सीलेंट। एक रोबोट के अंदर वो रिकॉर्ड मौजूद है। अगर मैं एक एयर बस की बात करूं जिसके अंदर 500 से ज्यादा लोग सवार होते हैं, उनका सामान मौजूद होता है, पायलट एक सर्टेन हाइट के ऊपर जाने के बाद उसको ऑटो पायलट स्विच करता है। वेदर कंडीशंस क्या है, मैंने राउट क्या लेना है, मेरा एल्टीट्यूड क्या है, मेरी कंट्रोल रूम के साथ कम्युनिकेशन क्या है, मेरी फ्यूल परसेंटेज क्या है, मेरी स्पीड क्या है, वट एवर द डायनामिक्स एआई इज कैलकुलेटेड, राइट। इवन कि आपने लास्ट में वो बताया था कि हमें यूनिलेवर की और बड़ी बड़ी कंपनीज की एग्जांपल दी थी कि इवन के वहाँ जो सीवी सबमिट होती है उसको भी एआई जो है वो जनरेट करेगा। मेरा और आपका जो फेसबुक अकाउंट है, आप अगर आज जहाँ पर बात करें कि हमें जूते खरीदने हैं या आप गूगल पर जाकर शूज सर्च करें, तो आपको एडवर्टीजमेंट जो है वो उन्हीं प्रोडक्ट से रिलेटेड जो आपने सर्च की सामने आ जाती है। बिल्कुल। सो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बगैर आइदर इट्स some sort of medical studies, engineering studies और art studies, मुमकिन नहीं है कि आप एक्सेलरेट कर सकें किसी भी डोमेन में विदाउट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। इसके अलावा आप मुझे बताइएगा कि जो मेडिकल के स्टूडेंट्स हैं, आया जिनके एक्सपर्टीज़ मेडिकल स्टडीज़ में ज़्यादा है, बायोलॉजी का सब्जेक्ट बहुत बेहतर है, तो क्या उनको कंप्यूटर साइंस की तरफ मूव करना चाहिए? अगर इंटरेस्ट है अगेन तो वो कर सकते हैं, बट अगेन स्कोप को लेकर नहीं कोई सवाल। ओके। स्कोप आपका है,
یہ نہیں کریں کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا زیادہ اسکوپ ہے تو میں اس لیے سوئچ کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں. اگر آپ بایولوجیکل سائنسز کی بات کریں تو اس کے اندر ریسرچ کا ایمنس اسکوپ ہے. آپ کسی بھی ملک میں جائیں, اپنے ریسرچ پرپوزل سبمٹ کریں, وہ آپ کو ہنس کے ایڈمیشن دیتا ہے. آپ اکیڈمکس کی طرف جا سکتے ہیں, اس میں ایکسلریٹ کر سکتے ہیں, اینڈ وی ہیو سین پیپل میکنگ اے لاٹ آؤٹ آف اٹ. سر آخری کویسچن ہے آپ سے, لاسٹ کویسچن ہے, کائنڈلی یہ بتائیے گا کہ سر آپ سے لاسٹ کویسچن ہے میڈیکل کے اسٹوڈنٹس کے لیے جو کہ اس ٹائم بہت ہی اسٹریس میں ہیں, ایم ڈی کیٹ کی ٹیسٹ کی پریپریشن کر رہے ہیں, ان کے لیے کیا میسیج آپ دینا چاہتے ہیں؟ میں اپنے تمام تر اسٹوڈنٹس کو صرف ایک ہی میسیج دینا چاہتا ہوں کہ اٹس آل اباؤٹ یو اینڈ اٹس آل اباؤٹ یور کمٹمنٹ ود یور ڈریم. میں بہت زیادہ بات نہیں کروں گا, ہم نے بہت پہلے اس کے اوپر بہت زیادہ میں نے بات کر لی ہے. بس میں جو آخری پیغام جو آپ سب لوگوں کے نام دینا چاہوں گا وہ یہ ہے کہ مجھے کنگ مارٹن لوتھر کی ایک کوٹیشن عاصم صاحب بہت پسند ہے, اور میں اپنے ہر سیشن کے اندر اپنے اسٹوڈنٹس کو سناتا ہوں, اور آج بھی اس پوڈ کاسٹ کے تھرو اپنے سننے والوں کو میں یہ پیغام ضرور دوں گا. مارٹن لوتھر کہتے ہیں کہ اف یو کین ناٹ فلائی, run. If you cannot run, walk. And if you cannot even walk, crawl. But on all costs, keep moving. So اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ آپ سب لوگوں کو بڑی منزلوں کا مسافر بنائے. We would love to see you guys getting admitted into the top-notch medical colleges and universities of Pakistan. اور انشاءاللہ there will be a podcast. جو بچے ہم اس پوڈکاسٹ کو سننے کے بعد they get committed toward their dream and it becomes a success story, ان کو بھی ہم پھر لازمی ایم ڈی کیٹ کے ایگزامس کے بعد جب وہ اچھے مارکس لے لیں گے اور اچھے ریزلٹس ہمارے پاس آئیں گے تو ہم ان کو اس پلیٹ فارم پہ بلائیں گے اور ان سے بات کریں گے کہ what was the impact when they were listening to this and what is the outcome. جی تو دوستو ہمارے ساتھ تھے پاکستان کے بیسٹ کیریئر کاؤنسلر, موٹیویشنل اسپیکر, ماسٹر ٹرینر عبدالرحمان صاحب, اور یہ بہت ڈیٹیل کے ساتھ ماشاءاللہ انہوں نے آپ لوگوں کو گائیڈ کیا کہ میڈیکل کی فیلڈز جو کہ ہمارے اسٹوڈنٹس اکثر پریشان ہوتے ہیں کہ بس میڈیکل کی فیلڈز میں صرف ایم بی بی ایس بی ڈی ایس ہی ہے. ایون کہ آج کے اس پوڈ کاسٹ میں سر نے ہمیں یہ ریلائز کروایا کہ بھئی میڈیکل کے علاوہ آپ کے پاس اپلائیڈ سائنسز اور بایولوجیکل سائنسز بھی ہے, اور اسکوپ ہمیشہ اسی کا ہے جس میں آپ کو انٹرسٹ ہے, جس میں آپ کی ہارڈ لیبر ہے, جس میں آپ کی ڈیڈیکیشن ہے. تو امید ہے کہ بہت زیادہ کلیئرٹی آئی ہوگی آپ کو ان فیلڈز کو لے کے. نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. ہمارے چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, کمنٹس کریں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.